अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक ठाक और खैर आफियत से होंगे। अच्छा, आज आपकी आप ही जो है ना बहुत परेशान है। आपके आप ही को जो है ना टेंशन हो गई है। तो आज आपकी आप ही का चैनल जो है वो डीमोनेटाइज हो गया। और मेरा ख्याल है मैंने ऐसा कुछ किया नहीं, लेकिन यूट्यूब को पता नहीं क्या हुआ है कि आज जो है घंटा पहले मेरे पास मेल आई है और मेरा चैनल की मोनेटाइजेशन ऑफ कर दी गई है। मेरे लफ्ज़ मेरा साथ नहीं दे रहे, क्योंकि मैं परेशान हूँ। 2 साल से इस चैनल पे इतनी मेहनत कर रही हूँ, आप लोगों के सामने ही है। ओरिजिनल वॉइस ओवर करती हूँ, किसी का कंटेंट नहीं लिया। हाँ, पीडीएफ से ज़रूर करती हूँ, लेकिन किसी की वीडियो नहीं उठाई, कुछ नहीं किया, अपना काम करती हूँ। उसके बावजूद भी मेरे साथ ये हुआ है। तो फिर आप लोगों से माज़रत करती हूँ कि पिछले दोनों जो मेरे नॉवल चल रहे थे उनको मैं वहीं पर ख़त्म करके आज नया नॉवल स्टार्ट करती हूँ। उसके बाद फिर मैं अप्लाई करूँगी दोबारा। आप लोग मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि मोनेटाइजेशन दोबारा ऑन हो जाए मेरे चैनल की। तो समझ नहीं आ रही और मैं क्या कहूँ आप लोगों को। तो मैं नॉवल स्टार्ट करती हूँ, क्योंकि इस वक्त मेरा दिमाग बिल्कुल यकीन करें काम नहीं कर रहा है। एक इंसान 2 साल से एक चीज़ लेकर चल रहा है, उस पर मेहनत कर रहा है, काम कर रहा है, और उसके बाद फिर 2 साल के बाद उसको जो है वो सारा कुछ उसका ख़त्म कर दिया जाए, तो आप समझ सकते हैं इस वक्त मेरी क्या फीलिंग्स हो रही होंगी। अभी मैं किसी से शेयर भी नहीं कर सकती ये बात, सिर्फ आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, क्योंकि आप लोग के साथ मेरे 2 नॉवेल्स चल रहे थे। तो मेरा नहीं ख्याल कि मेरे नॉवेल्स में ऐसा कुछ था जिसकी वजह से मुझे मेरे चैनल की मोनेटाइजेशन ऑफ कर दी गई है। बहरहाल जो अल्लाह को मंजूर होगा तो वही ना। मैं अपनी तरफ से दोबारा कोशिश कर रही हूँ, नया जो है वो नॉवल स्टार्ट कर रही हूँ आप लोगों के लिए, और आप लोगों की दुआओं की ज़रूरत है। दुआ कीजिएगा मेरे लिए कि दोबारा से मोनेटाइजेशन ऑन हो जाए मेरे चैनल की। तो नॉवल स्टार्ट करते हैं। शिद्दत तशनगी इश्कम। राइटर है उम्मे आसमा सईद। सूरज की किरणें फैलते ही गांव में हर तरफ चहल पहल दिखाई दे रही। एक तरफ सर्दियों की आमद थी और हल्की हल्की चलती हवा अपना अलग ही सरूर दे रही, और इसी हवा में फूलों की भीनी भीनी खुशबू फैली हुई थी। इसी गांव में वसी पैमाने पर बना हुआ घर, जो हवेली से जरा कम लेकिन अपनी शान शौकत में अलग ही बात रखता था। इस घर में चहल पहल आज कुछ अलग सा नजरा पेश कर रही थी। इस घर में बने बावर्ची खाने में आज अलग अलग खानों की महक आ रही थी, और साथ ही बाहर मुलाजमीन ने लोगों की कतारें बुनना शुरू कर दी थी। खानों की खुशबू और लोगों की सरगोशियों ने अंदर सोए नाजुक वजूद की नींद में खलल डाल दिया था। ये आज हमारे घर में क्या हो रहा है? अल्लाह करम करना। अपने नींद से डूबे वजूद को समेटते हुए बेड की दूसरी तरफ से चादर को उठाते हुए अपने बिखरे बालों इसे ढांपते हुए सरदार मीर हमजा की बेटी ने अपने कमरे से बाहर कदम रखा था। असगर चाचा, ये शोर कैसा है? और ये इतनी सुबह सुबह कौन खाना बना रहा है? नूर फातमा ने अपने सर पर ओढ़ी चादर को ठीक करते हुए चारों तरफ में देखा। नूर फातमा बीबी, हमारी सुबह तो तहज्जुद के वक्त ही हो गई थी जब मीर साई ने गांव में कदम रखा था। असगर चाचा के मुंह से अपने दिल के निगहबान का नाम सुनकर नूर फातमा के नाजुक वजूद में सर्द लहर और दिल में तितलियों ने अंगड़ाई ली थी, और चेहरे पर बेख्तियार मुस्कुराहट ने अपने कदम जमाए थे। असगर चाचा की बात पर सर को एहतराम से झुकाते हुए नूर फातमा हवा में उड़ने की मानी अपने दिल के निगहबान के कमरे की तरफ बढ़ी थी, और सामने ही मीर साईं के कमरे के दरवाजे का लॉक खोला देखकर इसने शर्माते हुए अपनी चादर के कोने को दांतों तले दबाया था, और साथ ही अपना रुख बावर्ची खाने की तरफ किया था। छोटी बीवी, आप नूर फातिमा को देखते हुए इसकी खास मुलाजमा आज से बेख्तियार बोल पड़ी। वो आ गए हैं ना? नूर फातिमा ने आंखों में चमक लिए पूछा। जी बीबी, वो आ गए हैं, इसलिए तो बड़ी सरकार ने हमें इनकी पसंद का खाना बनाने को कहा है, और साथ ही बाहर लोगों के लिए नाश्ते का इंतजाम भी किया हुआ है। आसिया के मुंह से एक बार फिर मीर साईं का नाम सुनकर नूर फातिमा के अंदर तक सुकून सरायत कर गया था। हटो आसिया, हम बनाते हैं नाश्ता। आज हम अपने हाथों से मीर साईं के लिए नाश्ता बनाएंगे। इनको मकई की रोटी बहुत पसंद है, तो हम आज अपने हाथों से इनके लिए मकई की रोटी बनाएंगे। इतने महीनों के बाद ही तो इनका दीदार हो रहा है। नूर फातिमा मुलाजमा को पीछे करते हुए अपनी कमीज की आस्तीनों को ऊपर किया और अपने नाजुक हाथों से मकई की गोल गोल रोटियां बनाने लग गई। पास खड़ी आसिया अपनी छोटी बीबी को इतना खुश देखकर फूले नहीं समा रही थी। कुछ ही देर में नाश्ता तैयार हुआ तो नूर फातिमा ने बावर्ची खाने के कोने पर लगे छोटे से शीशे में अपने लाल होते चेहरे पर नजर डाली। बड़ी सी आंखों में रात का पहला काजल, छोटी नाजुक नाक पर सिल्वर की लौंग, और गुलाबी होंठ और चेहरे पे आई मोहब्बत की खुशी। खुद को ऐसी खुमार हालत में देखते वो खुद एक पल के लिए शर्मा गई थी, और साथ ही अपने सर पर दुपट्टा ठीक करते हुए नाश्ते की ट्रे हाथ में पकड़ते हुए अपनी तेज होती दिल की धड़कन के साथ एक एक कदम उठा रही थी। कमरे के पास आते ही नूर फातिमा ने अपनी नाजुक उंगलियों के साथ दरवाजे पर दस्तक दी।
لیکن اندر سے آتی خاموشی نے اس کے دل کی دھڑکنوں کو مزید بے ترتیب کر دیا تھا۔ ملنے کی چاہت اور دیکھنے کی جستجو نے نور فاطمہ کو سوچنے پر مجبور کر دیا تھا کہ اس دروازے کی چوکھٹ کو پار کرنا ہی ہے، چاہے گستاخی ہی کیوں نہ ہو جائے۔ دستک والے ہاتھ سے ہی دروازہ کھولتے ہی نور فاطمہ نے جسے کمرے میں قدم رکھا، کمرے سے میں آتی وہی میٹھی خوشبو جو اس کی نس نس میں بستی تھی، اسے محسوس کرتے ہوئے اس کی سانس رک گئی تھی۔ لیکن اگلے ہی لمحے کمرے میں اندھیرا پا کر اس کی امید کی شمع وہی مدھم پڑ گئی تھی۔ ناشتے کی ٹرے کو سائے ٹیبل پر رکھتے ہوئے وہ لائٹ آن کرتے ہی اس کی نظر کمرے کے چاروں طرف گئی اور وہ جان گئی تھی کہ آج بھی تسکین جان کا دیدار نہیں ہو پائے گا۔ دل تھا کہ بجھ گیا تھا، وہ جان تھی جو دیکھنے کو مچل رہا تھا۔ لیکن دیدار یار اگر اتنا آسان ہوتا تو سوہنی گھڑے پر تیر کر دیدار یار کے لیے نہ جاتی۔ بڑے سرکار رحم کرے، میری بیٹی پاک دامن ہے، اس کا دامن صاف ہے۔ چہرے پہ آئی سفید داڑھی اور میلے کپڑوں کے ساتھ وہ شخص سردار میر اکبر کے پاؤں پکڑے بیٹھا تھا۔ نہ سرکار نہ، یہ جھوٹ بول رہا ہے، اس کی بیٹی نے منہ کالا کیا ہے کسی غیر مرد کے ساتھ، اور یہ بچہ بھی اسی کا ہے۔ اب میں اس کے ساتھ نہیں رہ سکتا، میری عزت گوارا نہیں کرتی۔ آخر میں اپنے خاندان کا پڑھا لکھا میٹرک پاس فرد ہوں، سب جانتا ہوں۔ ایک درمیانے قد کاٹ کے آدمی نے بڑے فخر سے اپنا مدعا سامنے رکھا تھا جو اپنی بیوی پر کسی کے ساتھ ناجائز تعلقات رکھنے کا دعویٰ کر رہا تھا۔ سردار میر اکبر جیسے پورے گاؤں بڑے سرکار کے نام سے جانا جاتا تھا۔ گاؤں میں لگی پنچایت میں دونوں طرف کے مسائل سن رہا تھا۔ ایک طرف بوڑھا اور لاچار باپ جس نے کبھی اسکول کا منہ نہیں دیکھا تھا، اپنی بیٹی کو ساتھ لیے بیٹھا تھا جس نے سر سے لے کر پاؤں تک اپنے بھاری وجود کو ایک بڑی چادر سے ڈھانپا ہوا تھا، تو دوسری طرف اس کا شوہر بڑے فخر کے ساتھ اپنی بیوی پر الزامات لگا رہا تھا۔ سردار میر اکبر کے گاؤں میں آج سے پہلے کبھی ایسا واقعہ نہیں پیش آیا تھا۔ سردار میر اکبر خود ایک نرم دل اور اپنے گاؤں کے لوگوں کا احساس کرنے والا انسان تھا۔ اس کے گاؤں کے مرد اپنی نگاہ آنکھیں نیچی ہمیشہ نیچی رکھ کر چلتے تھے اور گاؤں کی باقی کی عورتوں کو وہی عزت دیتے تھے جو اپنے گھر کی عورتوں کو دیتے تھے۔ سارے مسئلے کو سن کر سردار میر اکبر سوچ میں پڑ گیا تھا۔ سردار کے یوں چپ ہونے پر پنچایت میں بیٹھے سارے لوگ سرگوشی میں باتیں کرنے لگ گئے تھے۔ چپ ہو جاؤ سارے، سردار میر اکبر کی بلند آواز پر ہر خاموشی طاری ہو گئی تھی۔ وہ ابھی تک نہیں آیا کیا؟ سردار میر اکبر نے اپنے پاس کھڑے اپنے خاص بندے سے پوچھا۔ بڑے سرکار بس وہ آنے والے، لے وہ آ گئے، پاس کھڑے شخص نے جیسے ہی کہا سامنے سے ڈارک براؤن کلر کی شلوار قمیض پہنے، اوپر ڈارک براؤن کلر کی ہی واسکٹ پہنے، چہرے پر آئی سنجیدگی کے ساتھ موبائل کان کے ساتھ لگائے، میر ارسال پاشا اسی پنچایت کی طرف آ رہا تھا۔ میر ارسال پاشا کو دیکھتے ہی جہاں وہاں بیٹھے ہر شخص کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی، وہیں وہ شخص ہاتھ باندھے کانپ رہا تھا۔ میرا شیر آ گیا، سردار میر اکبر نے آگے بڑھ کر میر ارسال پاشا کو گلے لگائے۔ کیا ہوا بڑے سرکار، کوئی خاص مسئلہ ہے پنچایت میں جو آپ اتنا پریشان لگ رہے ہیں؟ میر ارسال پاشا نے اپنے میٹھے لہجے کے ساتھ کہتے ہوئے سردار میر اکبر کے پاس ساتھ چارپائی پر بیٹھ گیا۔ گاؤں میں جہاں ہر کوئی میر ارسال پاشا کی سحر انگیز شخصیت میں ڈوبا ہوا تھا، وہاں سب اس کے اخلاق اور اس کی میٹھی باتوں کے دیوانے تھے۔ بس بچے مسئلہ ایسا ہے کہ سمجھ نہیں آ رہی کیا کروں، بڑا سوچا ہے لیکن ڈر لگ رہا ہے کہ بات عورت ساتھ کے کردار کی ہے، مجھ سے غلط فیصلہ ہو گیا تو خود کو معاف نہیں کر پاؤں گا اور اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ سردار میر اکبر کی بات پر میر ارسال پاشا نے سب کی طرف دیکھا اور پھر زمین پر بیٹھے بوڑھے شخص کو جس کی آنکھوں میں آنسو نکل نکل کر چہرے پر اپنا نشان چھوڑ چکے تھے، آپ ایسی زمین پر کیوں بیٹھے ہیں؟ میر ارسال پاشا نے فوراً اٹھ کر اس شخص کو زمین سے اٹھا کر پاس پڑی چارپائی پر بٹھایا جہاں اس کی بیٹی خود کو چھپا کر بیٹھی تھی۔ آپ مجھے بتائیں کیا ہوا ہے؟ میر ارسال پاشا کے پوچھنے پر اس بوڑھے شخص نے اپنی ساری دکھ بھری داستان سنا دی تھی۔ تو یہ بات ہے، کس کس نے دیکھا ہے اس کی بیوی کو کسی دوسرے مرد کے ساتھ؟ میر ارسال پاشا دوبارہ سردار میر اکبر کے پاس آ کر بیٹھ گیا تھا۔ میر ارسال پاشا کی بات پر سب پر خاموشی چھا گئی تھی، کسی میں اتنی جرأت نہیں تھی کہ وہ میر ارسال پاشا کے سامنے جھوٹ بول سکے۔ کوئی تو بول نہیں رہا، چلو تم ہی بتا دو اپنی بیوی کے بارے میں، تمہاری سن کر ہی میں کوئی فیصلہ کروں گا۔ میر ارسال پاشا نے اپنی قمیض کی آستینوں کو فولڈ کرتے ہوئے کہا، میر سائیں میں سچ کہہ رہا ہوں، میری ہمسائی یہ جو سمیرا ہے نا، اس نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اس سے پوچھ لیں۔ تو بھی بول، اس آدمی نے اپنی بات مکمل کرتے پاس کھڑی سمیرا کو کوہنی ماری۔ نہیں میر سائیں نہیں، ایسا کچھ نہیں، یہ خود اس عورت کے ساتھ خراب ہے، میری بیٹی نے دیکھ لیا تو اسی پر الزام لگا دیا تھا۔ لڑکی کا باپ اپنی بیٹی پر ایک بار پھر الزام لگنے پر تڑپ اٹھا تھا۔ اچھا تو یہ بات ہے، لیکن ایک عورت کی گواہی کافی نہیں ہے اور تمہارے مطابق صرف اسی نے دیکھا ہے، تو اس کا ایک درمیانہ راستہ نکالتے ہیں۔ میر ارسال پاشا نے اپنے نانا جان کی طرف دیکھا۔ بڑے سرکار، آپ تو جانتے ہیں کہ میں یہاں ہسپتال کے کام کے سلسلے میں آیا تھا اور آج ہی ہمارے اسپتال میں لیبارٹری کا سارا کام مکمل ہو گیا ہے، تو وہاں ہی اس کا اور اس کے بچے کا ٹیسٹ کروا لیتے ہیں۔ اگر اس کا بچہ نہ ہوا تو پھر اسے حق ہے کہ وہ اس عورت کو چھوڑ دے، اور اگر اس کا اپنا بچہ ہوا تو پھر اس کی سزا میں خود تجویز کروں گا۔
मीर ज़ाल पाशा की बात सुनकर सामने खड़े शख्स के पसीने छूट गए थे। और सजा के तौर पर जो इसकी जमीन है वो उसकी बीवी के नाम चली जाएगी और इसका पूरे गांव में चक्कर लगाया जाएगा और गांव वालों को पूरी इजाजत है वो अपना गुस्सा इस पर अपनी मर्जी से निकाल दें। मीर अरजाल पाशा की भी बात मुकम्मल नहीं हुई थी, वो शख्स मीर अरजाल के पाँव में गिर पड़ा था। मैट्रिक पास होने का सिर्फ आज उसे यही फायदा हुआ था। वो जान गया था कि टेस्ट में सब सच आ जाएगा। मीर साईं मुझे माफ कर दे, मैं इस औरत की बातों में आ गया। इसने मुझे कहा कि मैं अकेली हूँ, मुझसे शादी कर लूँ, तो मैंने इसलिए ये सब अपनी बीवी पर इल्जाम लगाया। ये मेरा ही बच्चा है। आप सभी इस शख्स को हैरानगी से देख रहे थे जो कुछ देर पहले ही अपनी बीवी पर इल्जामात लगा रहा था। उठो और छोड़ो मेरे पाँव। इस बार मीर अरजाल पाशा की आवाज़ गुस्से से बुलंद हुई थी। और वह ऐसा ही था, औरतों के मामले में कभी सुनी सुनाई बातों पर यकीन नहीं करता था। और इसकी नज़र में औरत का जो मकाम था वो सबकी सोच से ऊपर था। इसे ले जाओ, डेरे की सैर करवाओ और फिर पूरे गांव की, ताकि सारे गांव के लोगों को भी पता चल जाए और वो किसी के किरदार पर इल्ज़ाम लगाते वक्त 100 बार सोचें। फिर अरजाल पाशा के कहने पर इसके आदमी ने इस शख्स को कंधों से पकड़ते डेरे पर ले गए थे। और सब जानते थे अब इसको डेरे पर ले जाने का मतलब क्या था और अब इसका क्या हाल होने वाला था। मीर अरजाल पाशा के फैसले पर सरदार मीर अकबर ने इसकी तरफ मुस्कुराते फख्र से देखा था। आज उसे अपने नवासे से पुरफख्र महसूस हो रहा था। आज उसे अपने नवासे पर फख्र महसूस हो रहा था। मीर अरजाल पाशा आगे बढ़कर चारपाई के पास गया था, जहाँ पर बैठा वो बूढ़ा शख्स जो अब इस फैसले पर रो पड़ा था उठ खड़ा हुआ था। मीर साईं, अल्लाह आपको खुश रखे, आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करे। आपने आज मेरी इज्जत को बेआबरू होने से बचा लिया। इस बूढ़े शख्स के मुंह से दुआएं खत्म ही नहीं हो रही थी। आप अपनी बेटी को लेकर जाएं, इस गांव की हर बेटी सरदार मीर अकबर के घर की बेटी है और हम अपनी बेटियों की हिफाजत करना अच्छे से जानते हैं। मीर अरसाल पाशा ने इस शख्स के कांधों पर प्यार से हाथ रखते कहा और बूढ़ा शख्स तशक्कुर भरी निगाह मीर साईं पर डालकर अपनी बेटी को साथ ले गया था। उस्मान, तुम्हारी शादी हो गई कि नहीं? मीर साईं ने पास खड़े सरदार मीर अकबर के डेरे पर काम करने वाले आदमी को कहा, जिसके घर पर एक बूढ़ी माँ थी। बस नहीं मीर साईं, उस्मान ने अदब से सर झुकाते कहा। ठीक है, कल ही तुम इस लड़की का क्या नाम था? हाँ, सुमेरा के घर वालों के पास जाओ और निकाह करके उसे अपने घर की इज्जत बनाओ। मीर अरसाल पाशा की बात पर जहाँ उस्मान के चेहरे पर मुस्कुराहट गई थी, वहीं वहां बैठे सारे मर्द मीर अरसाल पाशा के इस फैसले पर मुतमईन होकर अपने अपने घरों को चले गए थे। अरसाल बेटा, घर चलो। चलो घर चलते हैं, सब तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। पूरे 1 महीने बाद तुमने चक्कर लगाया। सरदार मीर अकबर अब बातें करते हुए मीर अरसाल अरसाल पाशा के साथ घर की तरफ चल पड़ा था। अंधेरे कमरे के फर्श पर पड़े नाजुक वजूद, जिस पर लतादार जख्मों के निशान थे। किच में खून बह रहा था तो कुछ छोटे छोटे कीड़े रेंग रहे थे। वही नाजुक वजूद अपनी मौत की दुआएं मांग रहा, लेकिन मौत शायद इससे रूठ गई थी, तो उसकी हालत पर तरस खाकर भी उसे लेने नहीं आ रही थी। दरवाजा खोलते ही बारीक सी रोशनी की किरण इसके चेहरे पर पड़ी थी। इस नाजुक वजूद ने अपनी नीम बेहोशी वाली आंखों को बमुश्किल खोला था। उठ साली, यहाँ आराम करने के लिए नहीं लेकर आया तुझे। सब बता दे, नहीं तो तेरा वो हश्र करेंगे कि तू सारी जिंदगी मुंह छुपाती फिरेगी। अंदर आते देवनुमा आदमी ने उसे बालों से पकड़ते हुए इसका चेहरा अपनी तरफ किया था। मुझे कुछ नहीं पता, वो हुआ मुश्किल, अपने खुश्क हलक से आवाज निकाल पाए थे। मौत के फरिश्ते को इस नाजुक वजूद पर रहम नहीं आया था। शायद इसकी जिंदगी में मजीद अजियतें लिखी थी, लेकिन सामने बैठे इस शख्स के अंदर अब हिम्मत नहीं रही थी कि वो उस नाजुक वजूद पर मजीद कोई तशद्दुद करता। एक झटके से इसके बालों को छोड़कर इसने अपनी पॉकेट से मोबाइल निकाला। बॉस, इस लड़की को कुछ नहीं मालूम, और अगर हमने उसे मजीद टॉर्चर किया तो ये मर जाएगी। दूसरी जानिब बात मुकम्मल सुने बाद जो हिदायत दी गई थी उसे सुनते ही इस शख्स ने फौरन फोन बंद कर दिया था और साथ ही सिगरेट का कश लेते हुए जमीन पर पड़े नाजुक वजूद को देखा था। आज हम अपने प्रोग्राम सच और झूठ में आप सबको एक ब्रेकिंग न्यूज़ देने जा रहे हैं। हमारे मुल्क की सियासी पार्टी के सरबराह राव शमीत को आज इनके घर में नज़रबंद कर दिया गया है। जी, तो हम बता रहे हैं कि हमारे मुल्क की सियासी पार्टी के रहनुमा को आज इनके घर में नज़रबंद कर दिया गया है। यशला शाह की आवाज़ हर घर, मार्केट, मॉल में लगे टीवी पर सुनाई दे रही थी। कुछ लोगों में अफरा तफरी मच गई थी, कुछ लोग इसके नज़रबंद होने पर शुक्र अदा कर रहे थे। ब्रेकिंग न्यूज़ देने के बाद फौरन ही यशला शाह ने माइक उतारा। चलो चलो, हमें फौरन राव शमीत के घर पहुंचना है। कमर तक आते बालों को पौनी में कैद करते हुए, अपने नाजुक होंठों पर लबी लिपस्टिक को टिश्यू से साफ करते हुए, स्ट्रॉलर को गर्दन में गोल घुमा कर डालते हुए वो अपनी टीम को ऑर्डर दे रही थी। रुको मिस यशला, आप वहां नहीं जा सकती। न्यूज़ चैनल के CEO मलिक जिशान ने आकर यशला को रोका। क्यों सर, मैं क्यों नहीं जा सकती? इसने अपनी बड़ी आंखों को सुकेड़ते हुए अपने चैनल के CEO को देखा। और मैं इस चैनल की सीनियर सहाफ़ी हूँ, तो मैं क्यों नहीं जा सकती? यशला का जोश एकदम झाग की तरह बैठ गया था। इसलिए तो आप नहीं जा सकती, हमें ऑर्डर है। मलिक जिशान, जो
لگ بھگ 30 سے 32 سال کا تھا۔ یشلا شاہ کو آرڈر دیتے ہوئے اپنے کمرے کی طرف بڑھنے لگا۔ کیا مطلب سر؟ کس نے آرڈر دیا ہے؟ یشلا شاہ کی آنکھیں جو پہلے سکڑی ہوئی تھیں اب حیرت سے پھیل گئی تھیں۔ ملک ذیشان نے گردن موڑ کر یشلا شاہ کی طرف دیکھا اور اپنے منہ پر زپ کا اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ بڑے سرکار اس سب کی کیا ضرورت تھی؟ میں بس ہسپتال کے کاموں کو چیک کرنے آیا تھا، مجھے بس نکالنا ہے میری بہت اہم میٹنگ۔ میر ارسال پاشا نے گھر میں لگی چہل پہل کو دیکھتے ہوئے کہا، ارسال بیٹا تم تو شہر کے ہو کر رہ کے ہو، گاؤں کا رخ ہی نہیں کرتے۔ میری ہڈیوں میں اب جان نہیں رہی کہ میں اب یہ سب دیکھوں۔ میر مراد کا تو تمہیں پتا ہے کہ اس نے جب سے ڈاکٹر کی ڈگری لی ہے وہ تو پرائے ملک کا ہو کر رہ گیا۔ سردار میر اکبر نے رنجیدہ لہجے کے ساتھ کہا۔ بڑے سرکار اب بھی میر ارسال پاشا کچھ کہتا گھر کے لاؤنج میں تہمینہ بیگم داخل ہوں۔ میرا بیٹا آ گیا ہے، تہمینہ بیگم نے آگے بڑھتے اپنے اکلوتے بیٹے کو گلے سے لگایا تھا۔ شوہر کے فوت ہونے کے بعد تہمینہ بیگم کا واحد سہارا میر ارسال پاشا تھا۔ السلام علیکم ماں جی، میر ارسال پاشا نے اپنی ماں کے گلے لگتے ہوئے کہا۔ کہاں جانے کی باتیں کر رہے ہو تم؟ آج سارا دن میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گی۔ پہلے چل کے میرے ہاتھ سے ناشتہ کرو، اس کے بعد تمہارے بابا جان کے گھر بھی جانا ہے۔ کافی دن ہو گئے وہاں نہیں گئے، میں اکیلی نہیں جا سکتی، اب آئے ہو تو ساتھ میں چکر لگاتے ہیں۔ تہمینہ بیگم نے اپنا حکم جیسے صادر کیا۔ میر ارسال پاشا نے گہرا سانس لیتے ہوئے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ ماں کا ایک واحد ہستی تھی جس کے آگے میر ارسال پاشا دوسری کوئی بات نہیں کر پاتا تھا۔ جی جیسا آپ کہیں، میر ارسال کی بات پر پاس بیٹھے سردار میر اکبر کے چہرے پر مسکراہٹ چھا گئی تھی۔ عجیب لوگ ہیں، جہاں مجھے جانا چاہیے وہاں مجھے جانے نہیں دیتے۔ یشلا شاہ غصے سے اپنے ہاتھوں کی چھوٹی چھوٹی انگلیوں کو مروڑ رہے تھے۔ ویسے مس یشلا مجھے لگتا ہے کہ وہ آپ کو اس لیے جانے نہیں دے رہے کہ وہاں پہلے سے رش ہے، تو کہیں آپ گم نہ ہو جائے۔ پاس بیٹھی یشلا شاہ کے اسسٹنٹ رضوان نے جیسے کہا، یشلا شاہ نے غصے سے اپنے پاس رکھی فائل اس کی طرف دے ماری۔ مس یشلا مجھے کیوں مار رہی ہیں؟ سب آفس میں ایسا ہی کہہ رہے ہیں، رضوان نے اپنا کندھا مسلتے ہوئے کہا۔ آج کے بعد اگر کسی نے مجھے ایسا کہا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، سب کو جا کر بتا دو، اور ہاں تمہاری سیلری کا 25% حصہ اب گیا۔ یشلا شاہ کے بولنے کی دیر تھی، رضوان نے فوراً یشلا شاہ نے سامنے کان پکڑ لی۔ اٹھو اور نکلو یہاں سے، اور 2 دن اپنی شکل مت دکھانا مجھے، سمجھ آئی؟ یشلا شاہ کے دوبارہ دھاڑنے پر رضوان نے وہاں سے جانا ہی بہتر سمجھا تھا۔ اللہ نے یشلا شاہ کو بے انتہا حسن سے نوازا تھا۔ کالی بڑی آنکھیں، باریک چھوٹی ناک، گلابی ہونٹ، سفید رنگ، ڈارک براؤن بال اور سراہی جیسی گردن، اور اس گردن پر کالا تھے لیکن قد کے معاملے میں شعلہ۔ یشلا شاہ 5 فٹ سے اوپر نہیں جا سکی تھی، جس کی شکایت وہ ہر روز دل ہی دل میں اللہ سے کرتی تھی، اور آج بھی آفس والے اس کے نہ جانے کی وجہ سے یہی بتا رہے تھے۔ کچھ دن پہلے ہی تو وہ ایک نیوز کی کوریج کرتے ہوئے گم ہو گئی تھی، اور سب کے وہاں ہوتے ہوئے بھی آفس کا سٹاف اسے دیکھ نہیں پا رہا تھا۔ رش کی وجہ سے وہ ہاتھ ہلا ہلا کر تھک گئی تھی۔ نہیں، میں ایسے خاموش نہیں بیٹھ سکتی، وہ میرے محسن ہیں، اگر ان کے ساتھ کوئی ناانصافی ہوئی ہے تو میں ان کے لیے آواز ضرور بنوں گی۔ یشلا شاہ نے اپنے ہونٹوں کو دانتوں سے کاٹتے ہوئے 1 منٹ میں سوچ لیا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے، لیکن وہ انجان تھی کہ وہ جو سانس لے رہی ہے یہ بھی اس کی اپنی نہیں ہے، اس پر تو کب کے پہرے لگ چکے تھے، تو حکم عدولی تو جواز ہی نہیں بنتا تھا۔ ماں جی آپ شہر کیوں نہیں آ جاتی؟ میر ارسال پاشا اب اپنے بابا جان کے گھر سے ہو کر آ گیا تھا، اور اب اپنی ماں کی گود میں سر رکھے اپنے کمرے میں بیڈ پر لیٹا ہوا تھا، اور تہمینہ بیگم پیار سے میر ارسال کے کالے گھنے بالوں میں انگلیاں پھیر رہی تھی۔ میں کیسے ہو جاؤ ارسال بیٹا؟ یہاں تمہارے نانا کو میری ضرورت ہے، تمہارے بابا جان کے بعد انہوں نے ہمیں جو سہارا دیا ہے وہ میں کیسے جھٹلا سکتی ہوں، اور اب ان کو بھی ہماری ضرورت ہے۔ تہمینہ بیگم کی بات پر ارسال پاشا کے سامنے اپنا ماں سے چل پڑا تھا۔ کیسے ایک لمحہ میں اس کے اپنے سے دو چلے گئے تھے۔ اس کے بابا جان اور دادی جان، دادا جان، دادی اور نانو اماں سبھی تو ایک حادثے کا شکار ہوئے تھے، جیسے ایک حادثہ سمجھ کر فائل کو بند کر دیا گیا تھا۔ لیکن اماں جی مجھے بھی تو آپ کی ضرورت ہے نا، شہر میں اکیلا ہوتا ہوں۔ پھر ارسال سب سوچتے ہوئے اس کی آنکھوں کی سرخی بڑھ گئی۔ اس سے پہلے تہمینہ بیگم کچھ کہتی، پھر ارسال کے موبائل پر فون آنا شروع ہو گیا۔ پھر ارسال پاشا نے جیسے موبائل کی طرف دیکھا، اسے کسی خطرے کا احساس ہوا تھا۔ آنکھوں سے اپنی ماں سے اجازت لے کر وہ بڑے بڑے قدم اٹھا تھا، کمرے سے باہر آ گیا تھا۔ ٹھیک ہے، میں شام تک آ جاؤں گا، تم نظر رکھو، کچھ گڑبڑ نہیں ہونی چاہیے اور نہ ہی کوئی شک ہونا چاہیے، اور احترام کے ساتھ سب کرنا ہے۔ پھر ارسال نے دوسری طرف سے بات سن کر اپنی بات ختم کرتے ہوئے فون بند کرتے ہوئے افسوس سے نفی میں سر ہلایا تھا۔ رضوان چلو میرے ساتھ۔ یشلا شاہ نے اپنی گردن میں ڈالے دوپٹے کو ٹھیک کرتے پیک کندھے پر ڈال، لیکن مس یشلا جانا کہاں ہے؟
رضوان جو آفس کی کینٹین میں اپنی سیلری کٹ جانے کا افسوس کر رہا تھا، یشلا شاہ کے یوں کہنے پر ایک دم چونکا۔ زیادہ باتیں نہیں، جلدی سے گاڑی نکالو، اور اگر کسی کو بتایا نا تو پھر۔ یشلا شاہ نے تھوڑا جھکتے ہوئے اپنی گردن پر لائن کھینچتے ہوئے رضوان کو کہا، جس نے بمشکل سے اپنا حلق تر کیا تھا۔ دونوں ہی کچھ دیر بعد گاڑی میں سوار اپنے سفر پر روانہ تھے۔ رضوان کو رستہ دیکھ کر اندازہ ہو گیا تھا گاڑی کس طرف جا رہی ہے۔ ملک ذیشان کے منع کرنے کے باوجود یشلا شاہ پھر راؤ شمید کے گھر کی طرف جا رہے تھے، لیکن وہ اب کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ ایک گہری سانس کے ساتھ وہ بس گاڑی ڈرائیو کرنے پر ہی توجہ دے رہا تھا، جب سامنے سے بلیک پراڈو آ کر رکی اور ساتھ ہی یشلا شاہ کی گاڑی ایک جھٹکے کے ساتھ روکی تھی۔ کہاں بھی تھا کہ نہ چلے، رضوان نے دل ہی دل میں سوچا جب سامنے پراڈو سے 3 آدمیوں کو نکلتے دیکھا، جن کے چہرے بلیک کپڑے سے ڈھکے ہوئے تھے اور بلیک ہی کپڑوں میں تھے اور اپنی چوڑی جسامت کے ساتھ وہ کسی اور ہی جگہ کی مخلوق لگ رہے تھے۔ یشلا شاہ نے ان لوگوں کو دیکھتے ہوئے جیسے پیچھے ہی گردن موڑ کر دیکھا تھا تو اس کی گاڑی کے پیچھے بھی ایک اور بلیک پراڈو کھڑی تھی اور ساتھ سیم حلیے کے 3 لوگوں کو کھڑے تھے۔ انہیں دیکھتے ہوئے یشلا شاہ کو ایک دم کپ کپی آ گئی تھی اور اس کے چہرے کا رنگ کچھ سوچتے ہوئے پیلا پڑ گیا تھا۔ مس یشلا آپ کیا کریں؟ رضوان نے اسٹیئرنگ پر ہاتھ رکھتے ہوئے خوف سے کہا، جس پر یشلا شاہ نے اپنی بگڑی ہوئی حالت کو کنٹرول کیا تھا اور دوبارہ کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی۔ گاڑی کا دروازہ کھول کر یشلا شاہ جیسے باہر نکلی، سامنے کھڑے تینوں آدمیوں نے احترام سے اپنے سر جھکا لیے تھے۔ وہ یشلا کے سامنے کسی دیو سے کم نہیں تھے اور یشلا شاہ ان کے سامنے کسی چھوٹی سی گڑیا کا تصور دے رہے تھے۔ اپنے سامنے کھڑے ان لوگوں کو اس طرح جھک کر سلام کرتے ہوئے دیکھ کر جہاں یشلا شاہ شاکڈ ہوئے تھے، وہاں گاڑی میں بیٹھے رضوان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ نے اپنا ڈیرا جمایا۔ کون ہو آپ لوگ، اور اس طرح میرے راستہ روک کر کھڑے ہو؟ یشلا شاہ کو یہ سب دیکھ کر اب تھوڑی سی ہمت پیدا ہوئی تھی۔ آپ واپس چلے جائیں میڈم، اس سے زیادہ ہم آپ کو کچھ نہیں بتا سکتے، وہ ایک آدمی نے نظریں نیچے رکھتے ہی کہا، جس پر یشلا شاہ کی تو مانو تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ اور اگر میں نہ جاؤں تو؟ یشلا شاہ نے سینے پر ہاتھ باندھتے ہوئے اپنا سر اٹھا کر اپنے سامنے کھڑے اونچے لمبے شخص کو بڑے روبدار لہجے میں کہا تھا۔ جب جواب توقع کے مطابق آیا تھا۔ جیسے سنتے ہی وہ تینوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا تھا۔ ٹھیک ہے آپ جا سکتی ہیں، لیکن اگر ایک اور قدم بڑھائیں گی تو اس کا نتیجہ نکل سکتا ہے۔ آپ سے بہتر کوئی نہیں جان سکتا۔ اس آدمی نے راستہ دیتے ہوئے جیسے کہا، یشلا شاہ نے اپنا حلق تر کیا تھا، تمہیں تو میں دیکھ لوں گی، اور تمہارے باس کو بھی جو بستلوں کی طرح چھپا ہوا سامنے نہیں آتا۔ یشلا شاہ نے غصے سے کہتے ہوئے اپنا رخ گاڑی کی طرف موڑ لیا تھا۔ یشلا شاہ کو گاڑی کی طرف آتا دیکھ کر رضوان نے گاڑی کی سیٹ سے ٹیک لگائی تھی، جو اپنا سانس کب سے روکے بیٹھا تھا۔ بہت ہی کمزور تھا، گھٹیا بزدل شخص ہے۔ یشلا شاہ باتیں سناتے ہی گاڑی میں بیٹھی تھی اور رضوان نے پرسکون ہو کر گاڑی سٹارٹ کر دی تھی۔ اب سامنے اور گاڑی کے پیچھے راستہ صاف تھا۔ صاحب جیسا آپ نے کہا تھا ویسا ہو گیا، لیکن بڑے صاحب بہت پریشان، وہ کوئی غلط قدم اٹھانا نہ اٹھا لے۔ راؤ شمید کے خاص آدمی نے آ کر کہا، جو اس کے سامنے ساتھ ہی گھر میں نظر بند تھا، ڈھیلے ڈھالے کپڑوں میں ہلکی بڑی بیڑ پر ہاتھ پھیرتے ہوئے۔ راؤ شمید کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ بڑے بھائی سے ذرا بھی صبر نہیں ہوتا، کچھ دن آرام سے گزارنے دے۔ راؤ شمید نے ماتھے کو مسلتے کہا، ٹھیک ہے تم جاؤ، میں دیکھ لیتا ہوں۔ راؤ شمید نے یہ کہتے اپنا سر صوفے کی بیک سے ٹکا لیا تھا۔ گھوڑوں کی ریس اپنے عروج پر تھی۔ راؤ شہروز ہاتھ میں سگریٹ لگائے ٹانگ پر ٹانگ رکھے اپنی لکی گھوڑے کو سب سے آگے جاتا دیکھ رہا تھا، اور کچھ ہی منٹ میں راؤ شہروز کا گھوڑا پٹی توڑتے ہوئے جیت کا جھنڈا لہرا رہا، اور ساتھ ہی راؤ شہروز کے چہرے پر فاتح کی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ راؤ صاحب مبارک ہو، آپ ایک بار پھر جیت گئے، پاس کھڑے ہیلتھ منسٹر نے کہا۔ جیت تو ہمارے خون میں شامل ہے، چلے اندر چلتے ہیں۔ راؤ شہروز نے ہیلتھ منسٹر کو اندر جانے کا اشارہ کیا، جہاں جیت کے بعد جشن کا انتظام کیا ہوا تھا۔ راؤ صاحب ہم ایسے ہی ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھ سکتے، آپ کا چھوٹا بھائی نظر بند ہے، اس کا کوئی قصور بھی نہیں، اور اب تو بادشاہ نے انتہا کر دی ہے، اسے سبق سکھانا پڑے گا۔ راؤ شہروز اپنی پارٹی کے بندوں کے ساتھ بیٹھے جیت کی خوشی میں ہاتھ میں ڈرنک پکڑے اپنے بندے کی بات پر تھوڑا تھوڑا سوچ میں پڑ گیا تھا۔ راؤ شمید کا نظر بند ہونا ایک خطرے کی گھنٹی تھی، اور اب اس کی رہائی کے لیے کیا کرنا ہے راؤ شہروز کی پارٹی کے بندے ڈسکس کر رہے تھے، اور پارٹی کے بندے کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے تھے بادشاہ کے خلاف راؤ شہروز کو بھڑکانے میں۔ میں نے وفاقی وزیر سے بھی بات کی تھی، لیکن وہ بھی بے بس اس دفعہ، میٹنگ میں بیٹھے ایک ممبر نے کہا۔ جب گھی سیدھی انگلیوں سے نہ نکلے تو طریقے بدلنے پڑتے ہیں۔ ملک ذیشان کو کال ملا اور ساتھ وہ ہماری رپورٹر کو بھی۔ آخر کس دن کام آئے گی وہ؟ راؤ شہروز نے کچھ سوچتے ہوئے جیسے کہا تو میٹنگ میں بیٹھے ایک فرد کے چہرے کے نگوش تن گئے تھے۔ اگر میری بیٹی یشلا شاہ نے گھر آتے اپنا بیگ صوفے پر اچھالتے ہوئے اس صوفے پر ڈھہ گئی تھی۔ جی وہ آ گئی ہوں، آج تھک گئی ہوں بہت زیادہ، یشلا شاہ نے اپنے بالوں کو پونی سے آزاد کرتے کہا۔ کھانا لگا دوں میری بچی؟ بوا نے پیار سے یشلا شاہ کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔
نہیں بوا، مجھے بس جوس بنا دیں، بھوک نہیں ہے۔ یشلا شاہ کے کہنے پر وہ جوس بنانے کچن میں چلی گئی تھی، اور جب وہ جوس لے کر آئی تو یشلا وہی صوفے پر ترچھی بیٹھی نیند کی وادیوں میں چلی گئی تھی۔ یشلا کو ایسے سوتے دیکھ کر بوا کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی۔ الماری سے چادر نکال کر بوا نے اپنی سوتی ہی گڑیا کو پیار سے دیکھا اور اس پر چادر اوڑھ کر دوبارہ کچن کی طرف چلی گئی تھی۔ سہیل پلیز میرے ساتھ ایسا مت کرو، میرے ماں باپ کا تو خیال کر لو، وہ جیتے جی مر جائیں گے۔ سرخ جوڑے میں وہ ہاتھ جوڑے اپنے سامنے کھڑے بہس انسان سے رحم کی فریاد کر رہی تھی۔ میں فیصلہ کر چکا ہوں اور مجھے اب تمہارے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھنا، میں تمہیں ابھی اسی وقت طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ سہیل کی آواز سن کر جہاں اس نازک وجود نے خوف سے کانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے چیخ ماری تھی، وہیں صوفے پر لیٹی یشلا شاہ پسینے سے تر گھبراہٹ کا شکار ہوتے ہوئے کانپ رہی تھی۔ وقت گزر جاتا ہے اور لگے زخم بھر جانے کے باوجود اپنے نشان چھوڑ جاتے ہیں، اور تلخ حقیقتوں کا جال ایسا جال ہوتا ہے جو انسان کا سایہ بن کر اس کا ساتھ ساری زندگی دیتا ہے۔ یشلا شاہ بھی کچھ ایسی تلخ حقیقتوں کو چھپائے بیٹھی تھی۔ یشلا یشلا اٹھو، کوئی خواب دیکھ رہی ہو کیا؟ ثانیہ جو یشلا کی کالج سے فرینڈ تھی اور پیشے کے لحاظ سے ہائی اسکول کی ایک ٹیچر تھی، اس سے ملنے آئی تھی، لیکن یشلا کو یوں کانپتے اور پسینے سے بھیگے دیکھ کر اس نے جھنجھوڑ کر یشلا شاہ کو اٹھایا تھا۔ تو کیا ہوا؟ یشلا نے ایک دم آنکھیں کھولتے ہیں اپنے نازک وجود پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اپنے حال میں موجودگی کا احساس کیا تھا۔ کیا ہوا یشلا؟ پھر سے خواب آ رہے ہیں تمہیں کیا؟ ثانیہ کے چہرے پر بھی اب پریشانی کے اثرات تھے۔ وہ اپنی جان سے پیاری دوست کو اس حال میں دیکھ کر تڑپ جاتی تھی۔ ہاں نہیں، وہ بس یشلا نے جیسے کچھ کہنے کے لیے سر اٹھایا تھا، سامنے سے بوا کو آتا دیکھ کر وہ خاموش ہو گئی تھی۔ اپنے چہرے پر آئے پسینے کو اپنی دائیں ہاتھ کی پوچھ سے صاف کرتے ہوئے اس نے گہری سانس لی تھی۔ ثانیہ بیٹی، اچھا ہوا تم آ گئے، دیکھو کتنی کمزور ہوگی، اسے سمجھایا کرو کہ کام کے ساتھ اپنی صحت کا بھی خیال رکھے۔ بوا نے آتے ہی روایتی طریقوں سے یشلا شاہ کی شکایتیں لگانا شروع کر دی تھی۔ جی جی بوا، میں سب سمجھا دوں گی، اور چلو اٹھو ہم باہر کھانا کھانے جا رہے ہیں، ابھی تو 8 بجے ہیں اور تم اس وقت بغیر کھانا کھائے سو رہی ہو۔ ثانیہ کی بات پر یشلا نے ہاں میں جواب دینا ہی بہتر سمجھا تھا۔ ٹھیک ہے، میں کپڑے تبدیل کر کے آتی ہوں، تم ابھی بیٹھو۔ یشلا جواب جو اب تک مصنوعی مسکراہٹ لیے دونوں کے درمیان بیٹھی تھی اپنے کمرے میں آتے ہی اس کا جواب دے گیا تھا۔ آج اتنے عرصے کے بعد اسی یوں وہی بھیانک خواب آنا اور خود کو سنبھال نہیں پا رہی تھی، اور آنسو بے اختیار آج اتنے عرصے کے بعد اس کی آنکھوں سے نکلے تھے۔ خود کو ایک بار پھر سے یشلا شاہ نے اپنے آپ کو سمجھایا تھا، اور اپنے ٹوٹے دل کی تکلیف کو آنسوں کی مرہم لگاتے وہ الماری سے کپڑے نکال کر فریش ہونے چلی گئی تھی۔ ثانیہ باہر بیٹھے اسی کا انتظار کر رہی تھی جب وہ رائل بلو کلر کی لانگ شرٹ اور بلیک پینٹ پہنے گلے میں دوپٹے کو گول گھما کر لیے بالوں کی ہائی پونی کی باہر آئی تھی۔ سادہ سے ڈریس میں بھی وہ کسی کو بھی اپنی طرف متوجہ کرنے کی صلاحیت رکھتی تھی۔ چلے، ہاتھ میں پکڑے موبائل پر کچھ ٹائپنگ کرتے ہوئے یشلا نے جیسے کہا، ثانیہ جو اپنی ہی سوچوں میں گم تھی فوراً اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ گھر سے باہر نکلتے ہی یشلا شاہ نے چاروں طرف ایسے نظر ڈالی جیسے وہ کوئی کارروائی کرنے جا رہے ہیں۔ یشلا کیا ہو گیا ہے؟ تم ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ ثانیہ یشلا کے یوں دیکھنے پر ثانیہ کو تشویش ہوئی۔ تمہیں نہیں پتا ثانیہ، مجھے ایسا لگتا ہے کوئی مجھ پر نظر رکھ رہا ہے، میری ہر ایک حرکت کا اسے پتا ہوتا ہے۔ یشلا نے چاروں طرف دیکھتے اطمینان کرتے ہوئے گہری سانس لی اور اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گئی تھی، اور ثانیہ نفی میں سر ہلا کے رکھ گئی تھی۔ لیکن جیسے ہی یشلا گاڑی سٹارٹ کر کے مین روڈ پر آئی، وہاں پہلے سے کھڑی وائٹ پراڈو نے ہمیشہ کی طرح اس کا ساتھ نہیں چھوڑا تھا۔ بڑے ماموں اور ممانی کب تک آ جائیں گے؟ ارسال پاشا نے اپنی گھڑی کا لاک بند کرتے تہمینہ بیگم سے پوچھا جو اب شہر جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ اگلے ہفتے آ جائیں گے، مراد بھی ان کے ساتھ ہی آئے گا، کہہ رہا تھا کہ ارزال کے اسپتال میں اب کام کرے گا۔ تہمینہ بیگم نے اپنے سامنے کھڑے اپنے بیٹے کی نظر اتارتے ہوئے کہا جو سفید شلوار قمیض میں چہرے پر مسکراہٹ لی ہلکی داڑھی کو شیشے کے سامنے کھڑے سیٹ کرتے اپنی ماں کی بات سن رہا تھا۔ اچھی بات ہے کہ وہ آ جائے گا، بڑے سرکار بھی کافی پریشان ہے، اس کے آ جانے پر وہ بھی مطمئن ہو جائیں گے۔ ارسال کے نے کہتے ہوئے اپنی واسکٹ الماری سے نکالتے ہوئے اپنی ماں کی طرف دیکھا جو اس کی بات کا جواب دینے کی بجائے کسی گہری سوچ میں تھی۔ ماں کو ایسی سوچ میں گم دیکھ کر ارزال کے ہاتھ وہیں رک گئے تھے۔ ماں جی کیا ہوا ہے، آپ ایسے پریشان کیوں ہو گئی ہیں؟ ارسال کی بات پر تہمینہ بیگم نے سر اٹھا کر میر ارسال کی طرف دیکھا۔ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے، وہ بس میں تہمینہ بیگم جانتی تھی کہ وہ جو بات کرنے والی ہے اس سے میر ارسال کا کیا ری ایکشن ہوگا۔ باجی مجھے بتائیں کیا سوچ رہی تھی، کوئی مسئلہ ہے تو بتائیں، کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ میر ارسال کی پریشانی بڑھ گئی تھی، اس نے اپنے دونوں ہاتھوں میں اپنی ماں کے ہاتھ پکڑے ہوئے تھے۔ وہ بس میں چاہ رہی تھی تم شادی، تہمینہ بیگم کہتے ہوئے رک گئی تھی، اور دوسری طرف میر ارسال کا رکا ہوا سانس بحال ہوا۔ میر ارسال 35 کو کراس کر رہا تھا، اور اب اس کی ماں اس کی اس تنہائی سے مزید پریشان ہو گئی تھی۔ ماں جی آپ بھی نا، آپ کو کتنی بار کہا ہے کہ جب مجھے شادی کرنی ہوگی تب آپ کو پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی۔
मीरजाल ने तहमीना बेगम की हाथ की पुश्त पर बोसा दी और दोबारा बास्केट पहनते हुए इसकी तरफ मुतवज्जा हुआ, जो बेबसी से खड़ी थी। पिछले 4 सालों से मीर अरसाल पाशा के मुंह से यही बात सुन रही थी, और अभी यही सुनकर वो एक मुस्कुराहट के सिवा मीर अरसाल पाशा को कुछ कह नहीं सकी थी। मैं अब चलता हूँ, बड़ी सरकार से मिलकर आया था। अब अगले हफ्ते आऊँगा जब बड़े मामू आ जाएंगे। मीर अरसाल ने टेबल से मोबाइल पकड़ते अपने कदम जैसे बाहर की तरफ किए। बाहर दरवाजे के साथ कान खड़ाए लगाए खड़ी आसिया फौरन पीछे हटते हुए नूर फातिमा के कमरे की तरफ भागी थी। मीर अरसाल कमरे से निकलते अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ता जा रहा था। मीर साईं, मीर अरसाल पाशा ने जैसे बाहर गेट की तरफ जाते अपना रुख अपनी गाड़ी की तरफ किया। पीछे से आती नूर फातिमा की आवाज़ पर इसके कदम वहीं रुक गए थे। मीर अरसाल अपनी लाख कोशिश करता था कि वो नूर फातिमा के सामने मच जाए। उसकी आंखों में, उसके रवैये में वो कुछ देख चुका था और महसूस कर चुका था जो होना नामुमकिन था। लेकिन मीर अरसाल की लाख कोशिशों के बावजूद नूर फातिमा कोई कसर नहीं छोड़ती थी इसके सामने आने की। मीर साईं की आपके लिए मैंने अपने हाथों से बनाया है, आप इसे साथ ले जाएं। नूर फातिमा ने धड़कते दिल के साथ जैसे कहा। मीर अरसाल बादशाह ने गहरी सांस ली। पुश्त अभी भी नूर फातिमा की तरफ थी। आसिया, मेरी गाड़ी में रखवा दो। मीर अरसाल पाशा ने जैसे ही कहा, नूर फातिमा के साथ खड़ी आसिया की आंखें हैरत से बाहर आ गई थी। वो समझ नहीं पा रही थी मीर साईं को कैसे पता कि वो भी साथ खड़ी है। मीर अरसाल ये कहते हुए अपनी गाड़ी की तरफ चले गए थे, जहाँ मीर अरसाल का खास आदमी जावेद गाड़ी का दरवाज़ा खोले खड़ा था। मीर अरसाल के जवाब पर नूर फातिमा के अंदर कुछ छन सा टूटा था। आज सारा दिन इंतजार करने के बाद भी उसे दीदार यार नसीब नहीं हुआ था। आंखों में नमी लिए वो हाथ में पकड़े बॉक्स को आसिया को पकड़ाते हुए दुपट्टे के कोने को दांतों तले दबाते हुए अपनी आंखों में आई नमी को बमुश्किल रोकते हुए वो भागती हुई अपने कमरे की तरफ चली गई थी। आसिया ने अपनी छोटी बीबी को इस हालत में देखकर दुख से मीर अरसाल पाशा को देखा था, जो उसी का इंतजार कर रहे थे। कितने जालिम है मीर साईं, मेरी प्यारी बीबी जी पर इनको जरा भी रहम नहीं आता। आसिया मुंह में बड़बड़ाते हुए जावेद के हाथ में वो बॉक्स थमा दिया था। वो भी चेहरे पर संजीदगी लिए आसिया के मुंह से निकलने वाले अल्फाज को सुनने की नाकाम कोशिश कर रहा था। नहीं, लेकिन राव शहरोज साहब, ऐसे करना ठीक नहीं। अगर राव शमीद साहब को पता चल गया तो मुझे कहीं का नहीं छोड़ेंगे। राव शहरोज, जो मलिक जिशान और यशला शाह को अपने घर बुलाने का सोच रहा था, आज खुद इसके ऑफिस में इसके सामने बैठा था। और राव शहरोज की बात सुनकर मलिक जिशान ने कुछ सोचते हुए कहा, राव शमीद की तुम फिक्र मत करो, मैं उसे समझा दूंगा। वैसे भी वो नजरबंद है, तो उसे बाहर निकालने के लिए कुछ तो करना होगा ना। और वो लड़की अभी तक आई क्यों नहीं? राव शहरोज ने घड़ी पर टाइम देखते कहा, जो उसके न्यूज चैनल में इसके ऑफिस में बैठा था। और बाहर सारा स्टाफ बेचैन और सरगोशियों में मसरूफ था, क्योंकि राव शहरोज का यहाँ आना कोई आम बात नहीं थी। क्या हो आप सब यूं यहाँ क्यों सहमे बैठे हो? यशला शाह ने ऑफिस के अंदर कदम रखते हैं सबके चेहरों को देखते हुए कहा, मिस यशला जल्दी से अंदर आए, बॉस और राव शहरोज साहब आपका इंतजार करें। रिजवान, जो काफी देर से यशला का इंतजार कर रहा था, इसके आते ही इसने कहा, शहरोज साहब आए हैं। यशला भी थोड़ा शॉक्ड हुई थी। इसके न्यूज चैनल पर आज तक राव शहरोज ने कदम नहीं रखा था। इस चैनल की बुनियाद राव शमीत ने रखी थी। ठीक है, मैं जाती हूँ, यशला ये कहकर अपना बैग वही रिजवान के पास रखकर अंदर चली गई। यशला शाह ने जैसे इजाजत लेकर मलिक जिशान के कमरे का दरवाजा खोला, जो शीशे का बना हुआ, जहां अंदर और बाहर से साफ दिखाई देता था। यशला शाह ने जैसे कमरे के अंदर कदम रखा और शहरोज ने यशला को सर से लेकर पांव तक देखा था, और इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक उभर आई थी। इसकी आंखों के सामने बहुत कुछ चल पड़ा था, जैसे वो ना चाहते हुए भी झटक नहीं सका था। बॉस, आपने बुलाया था? यशला शाह के यूं कहने पर मलिक जिशान ने यशला शाह को सामने कुर्सी पर बैठने का कहा और एक पेपर यशला शाह के सामने रख दिया था। जैसे पढ़ते ही यशला की आंखें फैल गई थी, और मलिक जिशान दिल ही दिल में दुआ कर रहा था कि यशला शाह इनकार कर दे। लेकिन आज इतने दिनों के बाद ही तो उसके हाथ में अपना बदला चुकाने का वक्त आया था। वो जो पिछले 2 सालों से मीर अरसाल पाशा के घर के चक्कर लगा रहे थे एक इंटरव्यू के लिए, और जिस तरह उसे धुतकारा जाता था, वो अच्छे से जानती थी अपनी इतनी इंसल्ट के बावजूद वो सब बर्दाश्त कर जाती थी। और मीर अरसाल पाशा के इंटरव्यू का भी राव शमीत ने ही कहा था, और इसके लिए अब ये काम एक फर्ज हो गया था। एक तरफ मलिक जिशान आंखों में इशारे से यशला शाह को मना कर रहा था, तो दूसरी तरफ यशला शाह के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था। वो जानती थी कि इसके सर पर राव शमीत का हाथ है, लेकिन वो नहीं जानती थी कि ये चाल है, और वो भी राव शहरोज की। बहुत जल्द इसकी खुशफहमी भी दूर होने वाली थी। मैं ये न्यूज़ ज़रूर दूंगी। यशला शाह के जवाब पर मलिक जिशान ने अपनी आंखें मीचते अफसोस से नफी में सर हिलाया था। जहां मलिक जिशान को अफसोस हुआ था, वहां राव शहरोज के चेहरे पर शातराना मुस्कुराहट आ गई थी। यशला शाह की रजामंदी के साथ ही आधे घंटे में यह खबर पूरी टीवी चैनल्स पर एक ब्रेकिंग न्यूज़ की तरह फैल गई। मीर साईं, आपने आज टीवी पर देखा, जावेद जो शक्ल सूरत और जिसामत में बॉडी बिल्डर से कम नहीं था,
اس کے چہرے کا رنگ بھی آج اڑا ہوا تھا۔ میر ارسال پاشا جو ناشتے کے کرنے کے بعد اپنی کچھ آفس کی فائلوں کو چیک کرنے میں مصروف تھا۔ جاوید کی حالت اور اس کی شکل دیکھ کر میر ارسال پاشا کو بھی کچھ برا ہونے کا خدشہ ہوا تھا۔ نہیں، کیوں، کیا ہوا؟ میر ارسال پاشا کی بات پر جاوید نے خاموشی اختیار کرتے ہوئے کمرے کا ٹی وی آن کر دیا۔ آج یشنا شاہ آپ کو ایسی خبر دینے والی ہے جس کو سن کر آپ یقین نہیں کر پائیں گے۔ ہماری جانی مانی شخصیت جن کا نام دنیا کے مشہور بزنس مین میں ہوتا ہے، جنہوں نے سیاست میں نیا نیا قدم رکھا ہے، وہ سیاست میں آنے سے پہلے ہی کسی کے پیار میں گرفتار ہو گئے، اور وہ کوئی اور نہیں، مشہور ماڈل اور ایکٹر ہیں جن کے تعلقات بڑی بڑی شخصیات سے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ملک کی بڑی بڑی شخصیات کون ہیں؟ اور سب سے اہم بات، اس بات کا اعتراف ہماری ماڈل نے خود یہ کیا ہے کہ وہ دونوں ریلیشن میں ہیں۔ کیا ہمیں یہ زیب دیتا ہے کہ ہمارے سیاستدان اپنی عیش میں اس حد تک چلے جائیں کہ وہ عورت کو سیڑھی بنا کر سیاست میں قدم رکھیں؟ اس سب پر آپ سب کی کیا رائے ہے؟ ہمارے آفیشنل ویب سائٹ پر لازمی بتائیں۔ یشنا شاہ کی آواز جہاں میر ارسال پاشا کے کانوں میں سیسا بن کر جا رہی تھی، وہیں دوسری طرف صوفے پر ٹانگ پٹانگ جمائے ہاتھ میں ڈرنک کا گلاس پکڑے اپنی دائیں جانب بیٹھی اسی ماڈل کی باہوں میں راؤ شہروز کا قہقہ بلند ہوا تھا۔ میر ارسال پاشا کے لیے خبر کسی طوفان سے کم نہیں تھی۔ بات اس کی کردار کی تھی، جس کا ماضی اور حال شفاف آئینے کی طرح تھا۔ آج اس کے کردار پر انگلی اٹھائے جا رہے تھے۔ میر ارسال پاشا کی رگیں تن گئی تھی اور آنکھوں میں سرخی پھیل گئی تھی۔ جاوید، اس خبر کا پرنٹ نکال اور گاڑی نکال۔ میر ارسال پاشا نے مشکل سے اپنے غصے پر قابو پاتے ہوئے یہ کہا تھا۔ وہ غصے میں معاملے کو مزید بگاڑنا نہیں چاہتا تھا اور یہ بھی جانتا تھا یہ سب حرکت کس نے کی ہے، اس کے پیچھے کون تھا۔ جاوید حکم ملتے ہی جلدی سے پرنٹ نکال کر گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ نیوز جنگل میں آگ کی طرح پھیل رہی تھی اور ملک ذیشان سر پکڑ کر بیٹھا ہوا تھا۔ دوسری طرف رضوان کا موبائل ہاتھ میں ہی رہ گیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اب آگے خبر دینے کا کوئی فائدہ نہیں، اب بات ہاتھ سے نکل چکی ہے۔ یشنا شاہ خبر دینے کے بعد اپنے آپ کو بہت پرسکون محسوس کر رہی تھی۔ آج اس نے اپنی تسلیل کا بدلہ چکا دیا تھا، لیکن اب جو ہونے والا تھا وہ اس کی سوچ سے بھی کہیں دور تھا۔ گاڑی میں بیٹھے میر ارسال پاشا کی رگیں ابھی تک غصے سے پھولی ہوئی تھی۔ جاوید بار بار بیک مرر سے میر ارسال پاشا کو دیکھ رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ انہیں غصہ نہیں آتا، اور جب بھی آتا ہے تو پھر باقی کچھ نہیں رہتا۔ میر سائیں، وہ آپ کیا سچ میں ملنا چاہیں گے مس یشنا شاہ سے؟ جاوید نے ہمت کر کے آخر پوچھ ہی لیا تھا۔ جاوید کی بات پر میر ارسال نے اپنی سرخوتی آنکھوں سے جاوید کو دیکھا، جیسے ہی اس کی اگلی سانس کو روک دیتی، لیکن ایک ہی سیکنڈ لگا تھا میر ارسال پاشا کے تنے ہوئے نقوش کو ڈھیلے پڑنے میں۔ جاوید کے منہ سے یشنا شاہ کا نام سن کر، کیوں ان سے ملنے کے لیے مجھے ٹائم لینا پڑے گا؟ میر ارسال پاشا نے جیسے ہی کہا، جاوید نے اپنا حلق تر کیا تھا۔ نہیں، میرا وہ مطلب نہیں تھا، معافی چاہتا ہوں۔ جاوید اپنا کام کر گیا تھا، جس بات کو میر ارسال پاشا کے سامنے رکھنا چاہتا تھا وہ ہو گیا تھا، اور اب آگے مزید بولنے کی ضرورت نہیں تھی۔ دونوں کی بات ختم ہونے کے بعد گاڑی میں پھر سے خاموشی چھا گئی تھی۔ راؤ شمیر صاحب سے میں کیسے رابطہ کروں؟ سمجھ نہیں آ رہی، سب گڑبڑ ہو گئی۔ میں اب راؤ شہروز صاحب کو بھی انکار نہیں کر سکتا تھا، اور اب یشنا شاہ کا پاشا کے خلاف خبر دینا، یا اللہ مجھے کچھ گھنٹوں کے لیے اس دنیا سے لے جاؤ۔ ملک ذیشان اپنے کمرے میں ٹہلتے ہوئے آنے والے وقت کا سوچ سوچ کر پریشان ہو رہا تھا کہ ایک دم پورے آفس میں آتی باتوں کی آوازیں اور فون کی گھنٹیاں بند ہو گئی تھی، جیسے کسی نے اپنا سحر پھونک کر سب کو مجسمے بنا دیا۔ جب جس حالت میں تھے وہیں منہ کھلا، آنکھیں پھیلی کے ساتھ لفٹ سے اندر آتے ہوئے میر ارسال پاشا کو دیکھ رہے تھے، جو بلیک کلر کی شلوار قمیض اور بلیک کلر کی واسکٹ پہنے، آنکھوں پر ڈارک براؤن کلر کے گلاسز لگائے، سب کے دلوں کو دھڑکنے کے لیے مجبور کر رہا تھا۔ مس یشنا شاہ کا آفس کہاں ہے؟ میر ارسال پاشا نے آنکھوں سے گلاسز اتارتے ہوئے غصے میں بھی میٹھی آواز میں کہا، تو میر ارسال پاشا کی بات سن کر وہاں کھڑی سب لڑکیوں نے اپنے دل پر ہاتھ رکھ لیا تھا۔ میں نے پوچھا کہ مس یشنا شاہ کا روم کہاں ہے؟ تھوڑا اونچا لیکن تمیز کے دائرے میں رہ کر دوبارہ پوچھا گیا۔ وہ وہاں ایک لڑکی نے آنکھیں جھپکاتے بغیر ہی اشارہ کیا تھا، اور میر ارسال پاشا اس سے سمت چلا گیا تھا۔ سامنے اپنے روم میں کھڑا ملک ذیشان میر ارسال پاشا کو اپنے آفس میں دیکھ کر وہیں کرسی پر ڈھا گیا تھا۔ آپ اپنا منہ بند کر سکتی ہیں، پیچھے آتے ہی جاوید نے سکتے میں کھڑی لڑکی کو کہا، جو ہاتھ میں فائل پکڑی میر ارسال پاشا کو ہی دیکھ رہی تھی۔ میر ارسال پاشا جیسے یشنا شاہ کے روم میں دروازہ کھول کر اندر گیا، پیچھے سکتے میں کھڑے بیٹھے لوگوں کو ہوش آیا تھا۔ جاوید میر ارسال پاشا کے پیچھے چلتا ہوا یشنا شاہ کے روم کے باہر کھڑا ہو کر ہال میں بیٹھے لڑکیوں کے ساتھ لڑکوں کی بھی حالت دیکھ رہا تھا۔ تب جاوید کو سمجھ آئی تھی کہ میر ارسال پاشا کسی کو انٹرویو کیوں نہیں دیتا تھا، اور میڈیا کے صرف 2 لوگوں کے سوا کسی کو اس کے گھر آ کر کسی مسئلے پر بات کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ بس یشنا کے روم کا دروازہ کھول کر میر ارسال پاشا نے کمرے کے چاروں طرف نظر دوڑائی، لیکن اسے یشنا شاہ کہیں نظر نہیں آئی تھی۔ میر ارسال چلتا ہوا جیسے ٹیبل کے پاس آئے، اسے ٹیبل کے کونے پر 3 نازک انگلیاں نظر آئیں۔
जैसे देखते ही मीर अरसाल पाशा एक कदम और आगे बढ़ा था। ये खबर आपने नशर की थी? सब जानते हुए भी मीर अरसाल पाशा ने अनजान बनने की कोशिश की थी। वो जो अपने रूम में टेबल के पास जमीन पर घुटनों के बल बैठी दराज से कुछ पेपर्स ढूंढने की कोशिश कर रही। इसके कानों में पड़ी वही गंभीर आवाज जिसे वह हर रोज किसी न किसी टीवी चैनल पर सुनती थी, लेकिन आज इसमें काफी कराहत थी। आवाज को सुनते ही इसने वहीं जमीन पर बैठी टेबल से अपना सर थोड़ा ऊपर करते हुए सामने खड़ी इस दज्जाल को देखा था, जिसे देखने की इसने कयामत से पहले कभी ख्वाहिश नहीं की थी। और ना ही वो ये सोच कर बैठी थी कि इसका न्यूज का इतनी जल्द रिस्पॉन्स दिया जाएगा। बहादुर बनने वाली यशला शाह सामने मीर अरजाल पाशा को देखकर अपने होठों को काटने लगी। ये यहाँ क्यों आए? अपनी मौत को सामने देखकर इसका सांस वहीं रुक गया था। फौरन से पहले दिल पर हाथ रखा गया था, जो बेख्तियार धड़क रहा था। बॉस ने कहा भी था मुझसे कि पंगा ना लेना, लेकिन मैंने ले लिया पंगा। अब क्या करूं? दांतों तले अब उंगली दबाई। वो इन्हीं सोचों में गुम थी कि वही करख्त और गंभीर आवाज इसकी समाज से दोबारा टकराई थी। यशला शाह आप ही है ना? तस्दीक के लिए दोबारा पूछा गया। अब आप बाहर आएंगी या मुझे आपके पास आना पड़ेगा? लफ्जों को दबाकर कहा गया था। आवाज में सदियों का कर्व था, जिसे सुनते ही इस नाजुक सिंफ पर तो जैसे कलमा पढ़ना वाजिब हो गया था। इससे पहले वो कुछ सोचती, इसकी आंखों ने अपने सामने ब्लैक कलर की पेशावरी चप्पल को देखा, जिसकी चमक बल्ब की रोशनी में और वाज़ेह हो रही थी। चप्पल सूखती नजरें आहिस्ता आहिस्ता सामने खड़े चप्पल सूखती नजरें आहिस्ता आहिस्ता सामने खड़ी इस दराज कद इंसान पर जाकर टिकी, जो ब्लैक कलर की शलवार कमीज पहने और उस पर ब्लैक कलर की बास्केट पहने, जबड़े दबाए, आंखों में सुर्खी माई लिए, नजरें इसी पर जमाए खड़ा था। इस रूप में भी वो किसी को दिल हार देने के करीब था। अब तो बचने का कोई रास्ता नहीं है अशला शाह। इसने कुछ सोचते हुए खुद को रिलैक्स किया और एक गहरी सांस लिए उठ खड़ी हुई थी और अपनी नजरें सामने खड़े पाशा पर डाली, जिस पर उसे नजरें डालने के लिए भी अपना पूरा सर उठाना पड़ता था। ये इसकी बदकिस्मती थी कि उसे जो भी लोग मिलते थे वो 6 फीट के कद की को छूते थे। जी, मैंने नशर की है ये खबर। आपको कोई मसला है क्या? बहादुरी दिखाने के अलावा कोई चारा नहीं था। सीने पर हाथ बांधे जो अब इतनी बेरुखी और दिलेरी से जवाब दिया गया था। सामने वाला खून के घूंट पीकर रह गया था। माथे पर पड़े बल मजीद गहरे हो गए थे, जबकि मीर अरजाल पाशा इसकी इस बहादुरी पर दिल में उसे तम का इम्तियाज नवाजा था, लेकिन एक पल में वो अपनी हालत में दोबारा वापस आ गया था और इसकी तरफ 2 कदम आगे बढ़ाए ही थे कि जिस दिलेरी से यशला शाह ने जवाब दिया था, अब इस पर कपकपी तारी हो रही थी। इसने भी अपने 2 कदम पीछे किए थे जब इसने अपने सामने खड़े इस शख्स को इतने गुस्से में देखा, जो ढलती शाम की तरह अपने अंदर पुरस्कार खामोशी रखता था। शाह जी, आपको पता भी है कि आपने ये खबर चलाकर कितनी बड़ी गलती कर दी और खुद को उसमें शामिल करके। और मुझे इससे क्या मसला होगा? आपको पता भी है। आवाज अब थोड़ी ऊंची हो गई और बाहर सबकी नजरें यशला शाह के कमरे की तरफ थी। आपने मेरे किरदार पर उंगली उठाई। मेरे किरदार पर? मीर अरसाल पाशा ने किरदार पर काफी जोर देकर कहा था। क्या आप मुझे नहीं जानती? आंखों में अब हैरत थी। ये मत कहना कि आप मुझे नहीं जानती। बात इतनी पुरतमाद लहजे में कही गई थी कि यशला शाह जो सर उठाए मीर अरसाल पाशा की आंखों में देख रही थी। इन्हीं आंखों में उसे कुछ महसूस हुआ था, एक हल्की सी धुंधली झलक। एक और बात, मुझे तो जो नुकसान होगा वो तो होगा, लेकिन इससे आपके साथ क्या हो सकता है ये आपकी सोच है। इससे पहले कि आपका कोई बड़ा नुकसान हो जाए, आप ये खुद मीडिया के सामने आकर बताएंगी कि ये खबर झूठी है। उसकी आंखों में आंखें डाले कदरे गुस्से से बोल रहा था, और वो जो सामने खड़ी नाजुक सी यशलास का ये रूप देखकर सहम गई थी। वो जो कब किसी ठहरे हुए समंदर की तरह खामोश तबीयत का मालिक था, जिसके चेहरे पर हमेशा एक पुरसुकून मुस्कुराहट रहती थी, वहां बेकाबू होते गुस्से के तूफान ने अपने असर छोड़ दिए थे। और वो जान गई थी कि इसने बदले में वो कुछ कर दिया जो उसे नहीं करना चाहिए था। मैं अपनी गलती को ठीक कर दूंगी, जवाब ठहर ठहर कर दिया गया था। लेकिन मेरा नाम यशला शाह है, मैं शाहजी नहीं हूँ। यशला को सब भूलकर अपना नाम बिगड़ जाना बुरा लगा था। व्हाट? यशला शाह के जवाब पर पाशा ने शॉक्ड से उसे देखा, जैसे इस सिचुएशन में भी ये सब सोच रहा था। जो भी है मुझे उसकी परवाह नहीं। आप अभी के अभी इस खबर की तरदीद कर दें, वरना नतीजा आपकी सोच के बरक्स होगा। माइंड में रखिएगा शाह जी। आखिरी 2 लफ्जों को इतना दबा कर कहा गया कि मकाबल खड़ी यशला शाह को वजूद में आग लग गई थी। इससे पहले कुछ बोलती मीर अरसाल पाशा ने हाथ के इशारे से उसे चुप रहने का कहा। आपके पास 5 मिनट है। 2 मिनट में आप अपना हुलिया ठीक करें और बाकी 3 मिनट में न्यूज आ जानी चाहिए। जिंदगी में पहली बार मीर अरसाल पाशा ने किसी लड़की को सर से पांव तक देखा था। मीर अरसाल पाशा की बात पर यशला शाह का बेख्तियार हाथ इसके गले पर गया था, जहां दुपट्टा गायब था। वो तो दुपट्टे को कुर्सी की पुष्ट पर रखकर वो खुद फाइलों में गुम थे, और इसके रूम में कोई भी आता तो दरवाजा नॉक करके आता था, लेकिन मीर अरसाल पाशा को तो इजाजत की जरूरत ही नहीं थी।
अपने गले में दुपट्टा ना पाकर यशला के चेहरे का रंग सुर्ख पड़ गया, लेकिन अगले ही लम्हे मीर अरसाल पाशा की कही बात ने यशला शाह के कदमों तले जमीन और सर से आसमान छीन लिया था। मीर अरसाल पाशा जैसे जाने के लिए कदम बढ़ाए, इसने गर्दन मोड़कर सख्ते में खड़ी यशला शाह को देखा। कोई गड़बड़ मत करना आप, नहीं तो इस्लामाबाद से कराची का सफर ज्यादा दूर नहीं है। मीर अरसाल पाशा ये कहकर रूम से बाहर चला गया और पीछे खड़ी यशला शाह बुरी तरह कांप गई थी। मीर अरसाल के जाते ही रिजवान फौरन कमरे में आया। मिस यशला, क्या हुआ? आपको पानी पिए? रिजवान ने यशला शाह की हालत देखते हुए पानी का गिलास इसकी तरफ बढ़ाया, जिसने कांपते हाथों से बमुश्किल 2 घूंट अपने अंदर उतारे थे। बाकी पानी इसकी टेबल पर गिर गया। ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। इन्हें कैसे पता चला? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यशला शाह अपना सर पकड़कर कुर्सी पर बैठे। तो मेरे प्यारे रीडर्स, हम नॉवल अभी स्टार्ट हुआ है, तो शायद आप लोगों को अच्छे से उसकी कैरेक्टर की समझ नहीं आ रही होगी। तो जैसे जैसे 2-4 एपिसोड होंगी तो आप लोगों को क्लियर हो जाएगा। वैसे ज़्यादा लॉन्ग नॉवल नहीं है, तो उम्मीद करती हूँ कि फर्स्ट एपिसोड आपको पसंद आई होगी। और अगर आपको एपिसोड पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे लिए ढेर सारी दुआएं कीजिएगा कि मेरा चैनल फिर से मोनेटाइज हो जाए। प्लीज़ दुआ कीजिएगा मेरे लिए, मैं बहुत परेशान हूँ, सच्ची बता रही हूँ, बहुत परेशान हूँ। और ये बड़ी मुश्किल से मैंने जो एपिसोड जो आप लोगों के लिए किया है, वॉइस ओवर किया है, आप लोग समझ सकते हैं इस वक्त मेरी क्या फीलिंग्स हैं। पता नहीं कोई लास्ट तक आएगा तो मेरी ये फजूल किस्म की बातें भी सुनेगा। वैसे आप लोग प्लीज़ मेरे लिए दुआ कीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।